أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته حضرات قرباني سریز كي ایک اور ویڈیو مي آپ سامنے رکھنے جا رہا ہوں اور اس ویڈیوز میں خاص طور پر قربانی کے حوالے سے خاص طور پر فوت شدہ اعزہ کی طرف سے قربانی کے حوالے سے جو حدیثیں ہمیں ملتی ہیں اور جو مواد ہمارے سامنے آیا ہے میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں ان ویڈیوز کے ذریعے سے ہماری کوشش ہے کہ ہم آپ کو اس عمل پہ ابھاریں قربانی بہت بڑا عمل ہے اور اس کا یہ سیزن ہے تو اس پر ہم آپ کو اُبھارنا چاہتے ہیں اور آپ کا تعاون چاہتے ہیں کہ آپ ہماری یہ بات پوری دنیا تک پہنچائیں حضرت جو ہمارے عزیز والدین یا والدین میں سے کوئی ایک دادا دادی نانا نانی یا کوئی بھی عزیز بھائی رشدار دار اس دنیا سے چلے گئے ہیں تو ہم سب کو معلوم ہے کہ جب اس ان کی سانس ختم ہو جاتی ہے اور وہ اس دنیا سے چلے جاتے ہیں تو ان کا عمل ان کا ریکارڈ بند ہو جاتا ہے اب پیچھے جو اعزہ ہیں جو رشدار دار ہیں بچے ہیں وہ ان کے لیے جو بھی بھیجتے ہیں جو کار خیر کرتے ہیں جو نیک عمل کرتے ہیں اس کا انہیں اجر ملتا ہے گویا وہ, وہ ہمارے محتاج بن گئے ہیں بیچارے تو حضرات ہمیں چاہیے کہ قربانی کے اس موقع پر کیونکہ اللہ کے کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت ساری حدیثیں بھی ہیں اور بہت سارے نصوص میں ہمیں ثابت ملتا ہے کہ فوت شدہ عزیزوں کی طرف طرف سے بھی قربانی کی جانی چاہیے ایک موقع ایسا ہمارے پاس آیا ہے قربانی کا موقع جس میں ہم اپنے عزیزوں کو اپنے عزیزوں کو نیکیاں اور بھلائیاں پہنچا سکتے ہیں اللہ تعالی ہمارے اس عمل سے ان کے ان کے انام اعمال میں اس کا اندراج کرتا ہے اور اس کا ثواب ان قربانی کا ثواب اس قربانی کا ثواب وہ ان کو ملتا رہتا ہے شیخ الاسلام علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے عالم گزرے ہیں ان کو مانا جاتا ہے علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کا نام اہل علم کے نزدیک کم سے کم جانا پہچانا ہے علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ ایک جگہ پر لکھتے ہیں و تجز الدیہ ان المیت کماج انہوں صد کا تو انہوں جس طرح سے میت کی طرف سے حج اور صدقہ کرنا جائز ہے اسی طرح سے میت کی طرف سے قربانی کرنا بھی درست ہے تو یہ بہت بڑا اسٹیٹمنٹ ہے علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کا میت کی طرف سے قربانی کرنا درست ہے کرنی چاہیے اس کا ثواب ہمارے متوفین عزیزوں کو ملتا ہے حضرت حنش رحمت اللہ علیہ حضرت حنش رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے وہ کہتے ہیں کہ علی رضی اللہ تعالی عنہ بکب حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے دو مینوں کی قربانی کی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے دو مینڈوں کی قربانی کی کب شن ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم و کب شن النفسی ایک مینڈھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے قربان کیا اور دوسرا مینڈھا اپنی طرف سے قربان کیا یہ اس وقت کی بات ہے جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے رخصت ہو چکے تھے تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے قربانی کی جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں نہیں تھے اور پھر فرمایا مجھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی طرف سے قربانی کرنے کا حکم دیا ہے امرنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اضحی مجھے اللہ کے رسول نے حکم دیا ہے کہ میں ان کی طرف سے قربانی کروں وَأَنَا أُضَحِّي عَنْهُ اور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہمیشہ قربانی کرتا رہوں گا یہ امام احمد ابو داود ترمزی اور حاکم کی حدیث ہے تو اکثر علماء کرام کا کہنا ہے کہ فوت شدہ عزیزوں کی طرف سے قربانی کی گئی تو انشاءاللہ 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 اس کا اجر انہیں ضرور ملے گا تو ہمارے جو والدین ہیں ہمارے جو عزیز ہیں جو ہمارے رشتہ دار اس دنیا سے چلے گئے ہیں ہمارے پیارے بھائی تھے ہمارے ساتھ تھے اس دنیا سے چلے گئے ہیں ہم ان کی طرف سے قربانی کریں تو اس کا اجر انہیں ضرور ملے گا اور یہ جو والدین کے ساتھ حسنِ سلوک ہے جن کے والدین اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں یا والدین میں سے کوئی ایک اس دنیا سے رخصت ہو چکا ہے تو حسنِ سلوک کا تقاضہ یہ ہے بر کا تقاضا یہ ہے کہ بچے اپنے والدین کی طرف سے قربانی کرتے رہیں اس کا اجر انہیں ضرور ملتا رہے گا لیکن اس میں جو ہے نا کچھ ٹیکنیکل پوائنٹ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں میں آپ کو ترغیب دلا رہا ہوں کہ آپ کے جو فوت شدہ اعزا ہیں ان کی طرف سے قربانی کرتے رہیں اس کے لیے جو ٹیکنیکل پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ جو شخص اپنے کسی فوت شدہ عزیز کی طرف سے قربانی کرنا چاہتا ہے اور اسے کرنی چاہیے اگر اسے اللہ نے اساعت دی ہے توفیق دی ہے تو پھر اس شخص کو دو قربانیاں کرنی لازمی ہیں دو قربانیاں کرنی ہوں گی ایک اپنی طرف سے اور ایک فوت شدہ عزیز کی طرف سے کرنی ہوگی کیونکہ اگر صرف فوت شدہ عزیز کی طرف سے قربانی کرے گا اور اپنی طرف سے قربانی نہیں کرے گا تو فوت شدہ عزیز کو اس کی قربانی کا ثواب تو مل جائے گا لیکن خود تاریخ سنت ہو جائے گا کیونکہ اس نے خود اپنی قربانی نہیں کی تو فوت شدہ عزیز کی طرف سے قربانی کرنے والے شخص کے لیے لازم ہے کہ دو قربانیاں کرے ایک اپنی طرف سے اور ایک فوت شدہ عزیز کی طرف سے اور دوسری جو بات ہے وہ یہ ہے کہ وہ فوت شدہ عزیز کی طرف سے اگر کوئی شخص قربانی کرتا ہے تو اس کا گوشت وہ نہیں کھا سکتا یہ فقہ کا کہنا ہے جو شخص فوت شدہ عزیز کی طرف سے قربانی کرتا ہے وہ اس قربانی سے گوشت نہیں کھا سکتا اس کا پورا گوشت تقسیم کرنا پڑے گا تو حضرات اپنے مو اپنے متوفین کی طرف سے فوت شدہ عزیزوں کی طرف سے قربانی کریں اس کی بڑی فضیلت ہے بڑی نیکی کا کام ہے ان متوفین کو اس کا اجر ملے گا اور اگر والدین ہیں تو والدین کی طرف سے لازماً قربانی کریں اور اپنی ایک اور قربانی کریں تو دو قربانیاں کرنی ہوں گی جو قربانی فوت شدہ عزیز کی طرف سے کر رہے ہیں اس کا گوشت آپ نہیں کھا سکتے تو اس کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ اپنے متوفین کی طرف سے جو قربانیاں آپ کرنے جا رہے ہیں وہ آپ جو ہے نا سیلاب زدہ علاقوں میں کریں غریبوں اور مسکینوں اور ناداروں میں کریں الخدمت فاؤنڈیشن کی مدد لیں پاکستان میں الخدمت فاؤنڈیشن یہ کام ساٹھ سال سے ہو رہا ہے جماعت اسلامی پاکستان جماعت اسلامی ہند اور جماعت اسلامی بنگلہ دیش الاسلام گروپ یہ کام دو ہزار تین سے دو ہزار دو سے کر رہا ہے مسلسل یہ کام ہو رہا ہے آپ سے جو فنڈ اکٹھا کیا جاتا ہے قربانی کے ضمن میں اگر آپ انڈیا میں کرنا چاہتے ہیں اگر آپ بنگلہ دیش میں کرنا چاہتے ہیں اگر آپ پاکستان میں کرنا چاہتے ہیں تو آپ کی جو موصول شدہ رقم ہے ہم پوری ایمانداری کے ساتھ بنگلہ دیش پاکستان جماعت اسلامی کو بھیجتے ہیں اور پاکستان میں انڈیا میں جماعت اسلامی کو بھیجتے ہیں اور پاکستان میں الخدمت فاؤنڈیشن کے ذریعے سے یہ قربانیاں ان نادار علاقوں میں کی جاتی ہیں ان ناداروں میں کی جاتی ہیں ان ان ان, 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 ان سیلاب زدہ علاقوں میں کی جاتی ہیں جس کے بارے میں ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ آپ کی قربانی صلاب زدہ علاقے میں ہوگی تو ساٹھ سالہ جماعت اسلامی الخدمت فاؤنڈیشن جماعت اسلامی پاکستان جماعت اسلامی ہند جماعت اسلامی بنگلہ دیش یہ ساٹھ سال کی تاریخ ہماری گواہ ہے کہ شفافیت ہے تینوں جماعتیں تینوں ممالک میں ایک شفافیت ہے جو ساٹھ سال سے باقی ہے آج تک اس جماعت کے دامن میں بدعنوانی کا کوئی داغ کرپشن کا کوئی داغ نہیں لگا اب پوری ایمانداری کے ساتھ آپ کی قربانی مستحقین تک پہنچائی جاتی ہے الاسلام گروپ اور اس طرح سے جو ہے نا بہت سارے ادارے ہیں سعودی عرب میں ریاض میں یا مختلف جگہوں پر یا امارات میں یا قطر میں یا امریکہ میں یا جہاں پر بھی آپ رہتے ہیں وہاں پر آپ کو اس طرح کے ادارے ملیں گے جو آپ کی قربانی مستحقین تک پہنچاتے ہیں تو یہ ہماری شفاف تاریخ ہے ساٹھ سال کی جس یہ جو ہے نا لوگ گواہی دیتے ہیں اس بات کی کہ ہم آپ کی قربانی مستحقین تک پہنچاتے ہیں اندرون سندھ میں بھی ہم جو ہے نا آپ کی قربانیاں کرواتے ہیں تو یہ ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں ہم آپ سے اپیل کرتے ہیں ایک قربانی آپ اپنی کریں ضرور کریں جہاں پر آپ رہ رہے ہیں ایک دوسری قربانی آپ اپنے فوت شدہ عزیزوں کی طرف سے کریں کہ یہ والدین کے ساتھ حسن سلوک جو ہے وہ ان کے وفات کے بعد بھی جاری رہنا چاہیے وہ آپ کے اس نیک عمل کے محتاج ہیں ایک ایک نیکی کے محتاج ہیں آپ اپنے فوت شدہ والدین کی طرف سے یا والدین میں سے کسی ایک کی طرف سے دادا دادی کی طرف سے یا اپنے بھائیوں کی طرف سے اپنے عزیزوں کی طرف سے جو اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں وہ آپ اپنی قربانی ہمارے ان ساتھیوں کے ذریعے سے کروائیں ان علاقوں میں کروائیں جہاں پر سال میں صرف ایک مرتبہ ان کو گوشت کھانے کے لیے ملتا ہے تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اس نیک کام میں بڑھ چڑھ کے حصہ ڈالنے کی توفیق عطا فرمائے جزاکم اللہ خیر